दरबार में हाजिर है एक बंदा आवारा। दरबार में हाजिर है एक बंदा आवारा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला जमीअल अंबिया खुसूसन अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन अल मुस्तफा। अल्हम्दुलिल्लाह वसलामुन अला इबादिही अल्लज़ीन इस्तफा। क़ाल शेखुल हाफिज अबू ईसा मुहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरा अत-तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाहु तआला व बिसनदिल मुत्तसिल मिन्ना इला इमाम तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह क़ाल अखबरना अबू रजा قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمهق ولا بالآدم ولا بالجعد القتت ولا بالسبط بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کتاب شمائل ترمذی کے نام سے لکھی ہے۔ امام ترمذی رحمہ اللہ تیسری صدی کی ابتدائی محدث ہیں، تیسری صدی کے بالکل ابتدا میں آپ کی پیدائش ہوئی اور تیسری صدی کے محدثین میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی ایک عجیب خدمت فرمائی کہ آپ نے ان تمام احادیث کو اکٹھا ذکر کر دیا جن کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق مبارک، آپ کی عادات مبارک اور اسی طرح آپ کی طرف منسوب جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ذکر ہیں۔ یہاں پر مختلف ابواب ہوں گے اور ان کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف چیزوں کا تذکرہ ہوگا۔ آج پہلی حدیث پڑھی گئی ہے اور اس حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک، اس کا بیان ہوا ہے کہ آپ کا قد مبارک کیسا تھا، آپ کا جسم مبارک کیسا تھا اور ایک ایک چیز جو آپ کی تھی وہ کس طرح تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے بہت زیادہ حسن عطا فرمایا تھا۔ علماء نے لکھا ہے کہ آپ کا حسن مکمل طور پر ظاہر نہیں کیا گیا تھا۔ اگر مکمل آپ کا حسن ظاہر ہو جاتا تو کوئی شخص آپ کو دیکھنے کی تاب نہ لا سکتا۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنی اپنی طاقت کے مطابق آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حلیہ مبارک کو بیان فرمایا۔ ظاہر ہے حسن ایک ایسی چیز ہے جس کا تعلق انسان کے دیکھنے کے ساتھ ہوتا اور اس کو بیان کرنا ممکن نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنی اپنی طاقت اور وسعت کے مطابق اس کو بیان کیا ہے۔ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور شعر ہے کہ وہ احسن منک لم تر قط عین واجمل منک لم تلد النساء، کہ آپ سے زیادہ خوبصورت آج تک کسی آنکھ نے نہیں دیکھا اور آپ سے زیادہ جمال والا آج تک کسی ماں نے نہیں جنا۔ تو یہ شعر ایسا ہے جو مکمل طور پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کا ایک صحیح نقشہ پیش کر رہا ہے۔ یہاں پر جو حدیث مبارکہ ذکر کی گئی ہے اس کے راوی ہیں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ان مشہور صحابہ میں سے ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ خدمت کا شرف حاصل ہوا۔ ان کی والدہ تھی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑی سمجھدار خاتون تھی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ تشریف لائے تو سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ان کو لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں تشریف لائیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے بچے تھے تو ان کی والدہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
یہ آج سے یہ انس آپ کا خادم ہوگا۔ چنانچہ مدینہ منورہ آپ 10 سال تک رہے، آپ کی عمر مبارکہ کے جو آخری 10 سال ہیں وہ مدینہ منورہ کے، ان 10 سالوں میں سیدنا انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت فرمائی، اور یہ آپ کے خاص خدام میں سے ہیں۔ اس لیے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بہت سی ایسی روایات نقل فرماتے ہیں جو باقی صحابہ وہ نقل نہیں فرما سکے، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہتے تھے۔ دوسرا، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ ان کو اللہ نے لمبی عمر عطا فرمائی، اور اس کا تعلق بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کے ساتھ ہے۔ ام سلیم فرماتی ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے ہاں تشریف لائے اور آپ نے نماز پڑھی، نماز کے بعد آپ دعا مانگ رہے ہیں، تو ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت انس ابن مالک کو آگے فرما دیا کہ یا رسول اللہ، یہ آپ کے خادم ہیں، ان کے لیے بھی دعا کر۔ تو آپ نے دعا فرمائی کہ اللہم اکثر مالہ وولدہ وبارک لہ فیما اعطیتا، یا اللہ اس کو وسعت عطا فرما، اس کو مال میں وسعت عطا فرما، اولاد میں وسعت عطا فرما، اور اس کو برکت عطا فرما۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے دعا قبول فرمائی۔ صحابہ اکرام میں آخر میں جو صحابہ اکرام فوت ہوئے، ان میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر بھی لمبی پائی، اولاد بھی بہت کثرت کے ساتھ ہوئی۔ ایک تابعی فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت انس بن مالک کو دیکھا، وہ بیت اللہ کا طواف فرما رہے تھے، اور 75 کے قریب ان کے بیٹے بیٹیاں، پوتے نواسے وغیرہ وہ ان کے ساتھ تھے، بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے۔ اتنی اللہ نے برکت عطا فرمائی، اور مال میں ایسی برکت عطا فرمائی کہ فرماتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں جتنے باغات ہیں سال کے اندر وہ ایک دفعہ ان پر پھل آتا ہے، اور میرا باغ یہ سال میں 2 مرتبہ پھل دیتا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی برکت تھی، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی برکت تھی کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک نے دنیا اور آخرت کی خیروں سے نوازا۔ یہاں حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل فرمائی، فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس بالطویل البائن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قد مبارک بہت زیادہ لمبا نہیں تھا، ولا بالقصیر، اور نہ بہت چھوٹا تھا، آپ درمیانے قد کے تھے، آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا، بہت لمبا بھی نہیں تھا اور بہت چھوٹا بھی نہیں تھا۔ حضرات محدثین نے ایک بات لکھی ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا، لیکن پھر بھی آپ کا یہ معجزہ تھا کہ آپ جب کسی مجمع میں تشریف فرما ہوتے تو آپ سب سے اونچے لگتے، آپ کا قد مبارک باوجود اس کے لمبا نہیں تھا، پھر بھی یہ آپ کا معجزہ تھا کہ آپ سب سے اونچے ظاہر ہوتے تھے۔ تو فرماتے ہیں کہ آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا، بہت لمبا بھی نہیں تھا اور بہت چھوٹا بھی نہیں تھا۔ ولا بالابیض الامحق، اور آپ کا رنگ جو تھا بہت زیادہ سفید نہیں تھا، ایک سخت سفید ہوتا ہے بالکل چونے کی طرح، جو عیبدار ہوتا ہے، جو زیادہ اچھا نہیں لگتا، کہا اس قسم کا رنگ نہیں تھا، انتہائی سفید۔ ولا بالآدم، اور گندمی رنگ بھی نہیں تھا۔ دوسری احادیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ آپ کا رنگ سفید سرخی مائل تھا، ہلکا سا سرخ اور سفید تھا، بہت زیادہ چونے والا جو سفید رنگ ہوتا ہے وہ نہیں تھا، بلکہ ہلکا سرخی مائل سفید رنگ تھا۔ آپ کے جو بال مبارک تھے، سیدنا انس ابن مالک فرماتے ہیں کہ ولا بالجعد القطط، بہت زیادہ گھنگریالے بال آپ کے نہ تھے، ولا بالسبط، اور بالکل سیدھے سخت بال ہوں ایسے بھی نہیں تھے، بلکہ ہلکے سے نرم اور ہلکے سے مڑے ہوئے تھے، تھوڑا سا ان میں گھنگریالا پن تھا، بہت زیادہ گھنگریالے نہیں تھے۔ بعث اللہ تعالی علی راس 40 سنا، آپ کے بال مبارک کے بارے میں مختلف روایات ہیں، وہ آگے امام ترمذی تفصیل سے بیان فرمائیں گے کہ آپ کے بال مبارک کس طرح تھے۔ سیدنا انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو بھیجا علی راس 40 سنا، جب آپ کی عمر مبارک 40 سال تھی۔ اللہ رب العزت نے اکثر انبیاء کو جو نبوت عطا فرمائی ہے وہ 40 سال کی عمر میں عطا فرمائی۔ 40 سال ایک ایسی عمر ہے جس میں انسان کے اعضاء بالکل کامل ہو جاتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے حتی اذا بلغ اشدہ وبلغ 40 سنہ، کہ انسان جب 40 سال کو پہنچ جاتا ہے، اپنی انتہائی طاقت کو انسان پہنچ جاتا ہے، اس وقت وہ یہ دعا کرتا ہے۔ آگے قرآن نے ایک دعا ذکر کی ہے۔ تو 40 سال میں انسان کا عقل کامل ہو جاتا ہے۔ حضرات انبیاء کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو اللہ پاک جو نبوت عطا فرماتے ہیں تو وہ 40 سال کی عمر میں
آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اللہ رب العزت نے 40 سال کی عمر میں نبوت عطا فرمائی۔ فاقام بمکہ 10 سنین، آپ مکہ میں ٹھہرے 20 سال، وبالمدینہ 10 سنین اور 10 سال، وبالمدینہ 10 سنین اور مدینہ میں ٹھہرے آپ 10 سال۔ فتوفاہ اللہ تعالی، اللہ نے آپ کو وفات دی، علی رأس 60 سنہ، 60 سال کی عمر میں۔ یہاں پر 10-10 سال کا تذکرہ ہے۔ اصل میں عربوں کے ہاں ایک طریقہ ہے، ہمارے ہاں بھی یہ طریقہ رائج ہے کہ جب کوئی عدد بتاتے ہیں تو اس میں اکائیاں عام طور پر بیان نہیں کرتے۔ مثلاً کوئی 23 ہے 24 ہے تو بس 20 تک کہتے ہیں، 20 تک ہو کافی ہے، 20 سے مراد 21 22 23، وہ بھی 20 کے اندر ہی شامل ہوتے ہیں۔ تو عربوں میں بھی یہ دستور تھا کہ وہ کثر بیان نہیں فرماتے تھے، اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو 40 سال میں اللہ رب العزت نے نبوت عطا فرمائی، اور 40 سال کے بعد 13 سال آپ کی مکی زندگی ہے اور 10 سال مدنی زندگی ہے۔ اس طرح آپ کی عمر مبارک جو ہے وہ 63 سال بنتی ہے۔ لیکن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں 10 سال آپ مکہ میں ٹھہرے، تو چونکہ 13 سال ہے لیکن اوپر کے 3 کسر ہیں، وہ کسر عام طور پر شمار نہیں کیے جاتے، اس لیے سیدنا انس بن مالک نے جو دہائیاں ہیں وہ بیان فرما دی اور کسر کو چھوڑ دیا۔ تو آپ کی عمر مبارک 63 سال ہے، 40 سال نبوت ملنے سے پہلے، 13 سال مکی دور ہے اور 10 سال آپ کا مدنی دور ہے، اور اللہ رب العزت نے آپ کو وفات دی، آپ کا وصال مبارک ہوا، آپ 60 سال کے تھے۔ یہاں 60 سال ہے، ویسے 63 سال عمر مبارک بنتی ہے، یہاں بھی وہ 3 سال جو کسر کے ہیں اوپر وہ شمار نہیں کیے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 سال جو بنتی ہے تو وہ 63 سال قمری تاریخ ہے، یعنی چاند کے اعتبار سے جو عمر ہے وہ 63 سال بنتی۔ یہ ہمیں معلوم ہے کہ ایک قمری کیلنڈر ہوتا ہے اور ایک شمسی ہے۔ جو چاند والا کیلنڈر ہوتا ہے وہ 10 دن وہ سال چھوٹا ہوتا ہے شمسی حساب سے، یعنی شمسی سال جو سورج والا ہے، جو جنوری فروری والے مہینے ہیں، ان کا جو سال ہے وہ 365 دنوں کا ہوتا ہے، اور جو قمری کیلنڈر ہے اس کا جو سال ہے وہ 355 دنوں کا ہوتا ہے۔ تو اس اعتبار سے 10 دن جب چھوٹا ہوتا ہے تو 3 سال بعد جا کر 1 مہینے کا فرق آ جاتا ہے، اور تقریباً 36 سال بعد جا کر ایک پورے سال کا فرق آ جاتا ہے۔ یعنی جو شخص شمسی کیلنڈر کے اعتبار سے 36 سال کا ہے تو وہ چاند کی تاریخوں کے اعتبار سے 37 سال کا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو عمر مبارک 63 سال کا قول آتا ہے، یہ 63 سال یہ قمری اعتبار سے ہیں، اگر اس کو شمسی کیلنڈر کے اعتبار سے حساب کیا جائے تو وہ 61 سال اور کچھ مہینے اوپر بنے گے، اس میں پھر یہ 63 سال عمر مبارک نہیں بنتی۔ 63 سال جو عمر مبارک ہے تو یہ قمری کیلنڈر کے اعتبار سے، ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے، جو چاند کی تاریخ ہیں اس اعتبار سے۔ وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء، سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ کے سر مبارک میں اور آپ کے داڑھی مبارک میں 20 بال سفید نہیں تھے۔ یعنی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی محبت اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو عشق تھا، اس کا منظر دیکھیں کہ انسان کو اپنی داڑھی کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا کہ میری داڑھی میں کتنے بال سفید ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی داڑھی مبارک کے ایک ایک بال کو وہ دیکھتے تھے۔ سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں کہ آپ کے 20 بال سفید نہیں تھے، یعنی ہلکا سا کچھ بال ایسے تھے جو سفید ہوئے، جن کی تعداد 20 سے بھی کم ہے۔ تو اب دیکھیں کتنا پیار محبت تھا اور کتنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک چیز انہوں نے امت تک پہنچائی، تو آپ کے بال مبارک میں جتنے بال سفید تھے وہ بھی ہم تک پہنچا دیا کہ آپ کے داڑھی مبارک کے 20 کے قریب جو بال تھے، 20 سے کچھ کم، وہ بال مبارک آپ کے سفید تھے۔ عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربعۃ ولیس بالطویل ولا بالقصیر حسن الجسم وکان شعره لیس بجعد ولا سبت اسمر اللون اذا مشا یتکفؤ۔ اس باب کی دوسری حدیث ہے، یہ بھی سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربعتن درمیانے قد کے تھے، آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا، ولیس بالطویل ولا بالقصیر، بہت لمبا بھی نہیں تھا اور بہت چھوٹا بھی نہیں تھا۔ حسن الجسم، آپ کا جسم مبارک بہت خوبصورت تھا۔ کان شعرہ لیس بجعد ولا سبت، آپ کے بال مبارک وہ گھنگریالے بھی نہیں تھے اور بالکل سیدھے بھی نہیں تھے، جو سخت ہوتے ہیں، ہلکے سے مڑے ہوئے تھے۔
اسمر اللون آپ کا رنگ مبارک سفید لیکن بالکل سفید نہیں ہلکا سا جس میں سرخی مائل ہو. اذا مشا یتکفو جب آپ چلتے تھے تو یتکفو آپ جھک کر چلتے تھے. باقی باتیں تو وہی ہیں جو گزشتہ حدیث میں گزری ہیں. اس میں ایک بات نئی ہے, سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں کہ آپ جب چلتے تھے یتکفو آپ جھک کر چلتے تھے. جھکنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان جیسے بلندی سے نیچے آتا ہے, سیڑھیوں سے نیچے اترتا ہے تو ہلکا سا جھکا ہوتا ہے, اور یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عاجزی تھی. اور قرآن نے بھی عاجزی کا حکم دیا کہ انسان کو اپنے چال کے اندر بھی عاجزی کرنی چاہیے, اکڑ کر اور تکبر کے ساتھ نہیں چلنا چاہیے, کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی بہت زیادہ عاجزی والا وصف پایا جاتا تھا, اس لیے آپ کے چلنے سے بھی عاجزی نمایاں تھی. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس کو محسوس فرمایا. تو سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں کہ آپ راستے میں ہلکا سا جھک کر چلتے تھے. بعض روایات میں یہاں تک آتا ہے کہ آپ جب چلتے تھے تو آپ کے پیچھے لوگ ہوں آس پاس, آپ اس کو بھی پسند نہیں فرماتے تھے. بعض دفعہ تو ایسا ہوا کہ کچھ صحابہ آپ کے پیچھے چل رہے ہیں, آپ نے ان کو آگے چلنے کا حکم دیا اور آپ پیچھے پیچھے چلیں. یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا خاص جو وصف تھا وہ آپ کی عاجزی تھی, آپ کو اکڑ کے چلنا اور متکبرانہ چال چلنا آپ کو پسند نہیں تھا. عن ابی اسحاق قال سمعت البراء ابن عازب رضی اللہ عنہ یقول کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلا مربوعا بعید ما بین المنکبین عظیم الجمع الى شحمت اذنی علیہ حلۃ حمراء ما رأیت شیئا قط احسن منہ. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلا مربوعا, کہ آپ درمیانہ قد کے تھے, آپ کا قد مبارک درمیانہ تھا. یہ بات پچھلی روایت کے اندر بھی بیان ہو چکی ہے. بعید ما بین المنکبین, منکب کندھے کو کہتے ہیں, کہ آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان میں فاصلہ زیادہ تھا, آپ کا جسم مبارک قدرے کشادہ تھا, اور انسان بالکل چھوٹے جسم والا با ہوتا ہے ایسا نہیں تھا, بلکہ یہ آپ کے دونوں کندھوں مبارک کے درمیان فاصلہ جو تھا وہ زیادہ تھا, اور یہ انسان کے حسن کی علامت ہوتی. عظیم الجمہ, آپ کے بال مبارک بڑے ہوتے تھے, الا شحمت اذنی کانوں کی لو تک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ آپ لمبے بال رکھتے تھے, جس کو ہمارے ہاں زلفیں کہا جاتا ہے, تو آپ کی زلف مبارک تھی, اور اس کے اندر تین روایات آتی ہیں کہ کندھوں تک بھی تھی اور اوپر تھوڑا سا اوپر اٹھی ہوئی یا کانوں تک. یہ تینوں مختلف حالات کے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک رہے. یہاں پر اس روایت کے اندر جو موجود ہے آپ کے بال مبارک جو تھے وہ شحمت اذنی کانوں کی لو تک, کہ آپ سیدھے بال مبارک پیچھے فرماتے تھے اور کانوں کی لو تک آپ کے بال مبارک ہوتے تھے. حضرت براء بن عازب فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ جوڑا پہنا ہوا تھا, علیہ حلۃ حمراء. سرخ رنگ ایک تو وہ ہوتا ہے جو خواتین والا سرخ ہوتا ہے بالکل سرخ, ایک وہ سرخ رنگ ہے جو مردوں والا ہے, جس میں کچھ سرخی مائل یا سرخ اور سفید مکس ہوتا ہے, تو وہ والا رنگ تھا سرخ دھاری دار, آپ نے وہ جوڑا پہنا ہوا. اور سیدنا براء بن عازب فرماتے ہیں کہ ما رأیت شیئاً قط احسن من, اس جوڑے کے اندر آپ اتنے زیادہ خوبصورت لگ رہے تھے کہ میں نے آپ سے زیادہ حسین کسی کو بھی نہیں دیکھا. اور اس دن جس دن آپ نے وہ سرخ جوڑا پہنا ہوا تھا وہ جو منظر تھا وہ فرماتے ہیں کہ ایسا عجیب منظر تھا, آپ کا حسن مبارک ایسا لگ رہا تھا کہ اس جیسا میں نے کبھی بھی اپنی زندگی میں دیکھا ہی نہیں. حدیث نمبر 4, عن البراء بن عازب رضی اللہ عنہ قال ما رأیت من ذی لمة فی حلة حمراء احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا براء بن عازب فرماتے ہیں کہ میں نے کوئی بھی زلفوں والا شخص سرخ جوڑے کے اندر اتنا حسین نہیں دیکھا جتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لہو شعر, آپ کی زلف مبارک تھی, یضرب من کی بئی ہے, جو کندھوں کے قریب تک. تو آپ کے بال مبارک کبھی کندھوں تک ہوتے تھے اور کبھی آپ کے بال مبارک کانوں کی لو تک ہوتے تھے. بعید ما بین المن کی بین, آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان بھی جو فاصلہ تھا وہ زیادہ تھا. لم یکن بالقصیر ولا بالطویل,
نہ آپ بہت چھوٹے قد کے تھے نہ بہت لمبا قد تھا، بلکہ آپ کا قد مبارک جو درمیانہ تھا متوسط۔ حدیث نمبر 5، عن علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قال لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالطویل ولا بالقصیر شطن الکفین والقدمین زخم الرأس زخم الکرادیس طویل المصربة اذا مشا تکفأ تکفؤاً کأنما ینحط من سبب لم ارى قبله ولا بعده مثل۔ یہ روایت سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قد مبارک لمبا بھی نہیں تھا، ولا بالقصیر، اور آپ کا قد مبارک چھوٹا بھی نہیں تھا۔ شطن الکفین، آپ کی جو ہتھیلی مبارک تھی وہ گوشت سے بھری ہوئی تھی۔ یہ ہتھیلیاں بعض دفعہ بالکل کمزور ہوتی ہیں، تو آپ کا جسم مبارک انتہائی کامل تھا، تو آپ کی جو ہتھیلیاں تھیں وہ گوشت سے بھری ہوئی تھی، اور یہ انسان کی قوت اور شجاعت بہادری کی علامت ہے۔ اسی طرح شطر الکفین، آپ کی ہتھیلیاں مبارک بھری ہوئی تھی، والقدمین، اور آپ کے پاؤں مبارک جو تھے ان کے اندر بھی گوشت تھا، گوشت سے پر تھے، بہت کمزور اور پتلے ہوتے پاؤں ایسے نہیں تھے۔ زخم الرأس، اور آپ کا سر مبارک جو تھا وہ بھی قدرے بڑا تھا۔ بعض دفعہ انتہائی چھوٹا سر ہوتا ہے انسان کا، برا لگتا ہے، اور آپ کا سر مبارک جو تھا وہ قدرے بڑا تھا، یعنی کچھ متوسط تھا، ہلکا سا بڑا تھا، اور یہ انسان کے ذہین ہونے کی علامت ہوتی۔ زخم الکرادیس، اور آپ کے جو جوڑ تھے وہ بھی انتہائی مضبوط تھے، ہڈیاں وہ آپ کی بڑی تھی اور مضبوط تھی۔ طویل المسروبہ، آپ کے سینے مبارک میں ایک لکیر تھی بالوں کی سینے سے لے کر ناف تک۔ اذا مشا تکفا تکفؤاً، جب آپ چلتے تھے تو نیچے جھک کر چلتے تھے، کأنما ینحط من سبب، گویا کہ آپ اترائی سے نیچے اتر رہے ہیں، بالکل جھکنا مراد نہیں، یعنی ہلکا سا آپ، تھوڑا سا سر مبارک آپ کا نیچے ہوتا تھا، ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے تھوڑا سا نیچے کی طرف جھکے ہوئے۔ لم ارى قبله ولا بعده مثلا، یہ آخری جملہ جو امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس کے اندر مکمل آپ کا نقشہ کھینچا ہے۔ فرمایا کہ لم ارى قبله ولا بعده مثلا، میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جیسا نہ آپ سے پہلے دیکھا اور نہ آپ کے بعد دیکھا۔ تو یہ کچھ احادیث ہیں، آگے بھی اس باب کے اندر کافی ساری احادیث ہیں جن کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن مبارک کا بیان ہوا، تو آج انہی حدیثوں پر اکتفا کیا جاتا ہے۔ اور یہ بات میں نے شروع میں بھی بتائی تھی کہ حسن ایسا ہوتا ہے کہ جس کو انسان اپنے زبان سے بیان نہیں کر سکتا، اس کا تعلق دیکھنے کے ساتھ ہوتا ہے۔ پھر بھی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اپنے اپنے طور پر جو سمجھا انہوں نے بیان فرما دیا، بلکہ بعض صحابہ کا تو اس میں عجیب انداز تھا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حلیے مبارک کو بیان کروں تو میں بیان نہیں کر سکتا، کہ میں نے کبھی آنکھ بھر کے، جی بھر کے آپ کو دیکھا ہی نہیں۔ یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اتنا روب مبارک تھا، حدیث میں آتا ہے کہ نصرت بالرعب مسیرۃ شہر، مجھے اللہ نے اتنا روب عطا فرمایا تھا کہ جو ایک مہینے کی مسافت تک، کہ ایک مہینے کی مسافت تک انسان دور ہو تو اس کے دل میں آپ کا روب آ جاتا۔ تو وہ صحابہ اکرام جو آپ کے پاس ہوتے تھے وہ کیسے نظر اٹھا کے آپ کی طرف دیکھ سکتے تھے؟ عام طور پر ایسا ہوتا تھا کہ آپ کی مجلس میں صحابہ سر جھکائے بیٹھے، جی بھر کے دیکھ بھی نہیں سکتے تھے، کبھی کبھار دیکھ لیا اور پھر ہمت نہیں ہوتی تھی۔ تو اس لیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے مکمل طور پر اس طرح جس طرح انسان بیان کر سکتا ہے وہ بیان نہیں فرمایا، کہ اس لیے کہ آپ نے بھر کر دیکھا ہی نہیں، لیکن اپنے اپنے طور پر جس طرح جو صحابی نے جو چیز جس طرح سمجھی وہ بیان فرما دی۔ اور یہ ان حضرات کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک چیز انہوں نے ہم تک پہنچا دی، اور حضرات محدثین رضوان اللہ علیہ مجمعین کا بھی ہم پر بڑا احسان ہے کہ انہوں نے کس طرح ایک ایک چیز محفوظ کر کے امت تک پہنچا دی، اور قیامت تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ ارشادات اور یہ چیزیں ہم تک پہنچتی رہیں گی۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے۔ دربار میں حاضر ہے
ایک بندہ ہے آوارا، دربار میں حاضر ہے ایک بندہ ہے آوارا، آج اپنی خط